अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तीक रहमान और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, इस वक्त मैं गुजरांवाला में मौजूद हूं और मेरी खुशकिस्मती है कि मैं इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं जनाब साद जमील इरफानी साहब, जो कि सीनियर नायब सदर हैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स गुजरांवाला का। इनसे हम पूछते हैं कि आजकल के हालात के मुताबिक गुजरांवाला में जो 2025 गुजर रहा है उसके भी हालात हम देखेंगे कि आखिरी दिन चल रहे हैं और आने वाले दिनों में इनकी क्या प्लानिंग है। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। अच्छा सर, कैसे आप? ठीक ठाक है जी? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। अच्छा सर, ये बताएं कि मैं इधर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में पहले भी आया हुआ हूँ गुजरांवाला में, लेकिन अभी जो ये मेन ऑफिस है इसके हालात बिल्कुल बदल गए हैं। आपने बड़ी यहाँ पे तब्दीलियाँ लेके हैं, रेनोवेशन करने का कर की है आपने। ये बताइएगा आपको कैसे ख्याल आया कि ऑफिस ठीक होना चाहिए? देखिए जी, गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स पाकिस्तान का तीसरा बड़ा चैम्बर है और इसके अंदर पूरे दुनिया से डिप्लोमेट्स आते हैं, डेलीगेट्स आते हैं, मेहमान आते हैं, मिनिस्टर्स आते हैं। तो डेफिनेटली आपका इदारा, आपका ऑफिस आपकी नुमाइंदगी कर रहा होता है। जब कोई मेहमान आपके ऑफिस की बिल्डिंग में आता है तो वो उधर से जज करता है कि इधर के क्या हालात हैं। तो उसको मद्देनज़र रखते हुए हमारी प्रायोरिटी थी कि हम गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बेहतर करें। तो पहले स्टेज में हमने ऊपर BFC सेंटर बनाया फर्स्ट फ्लोर पे अपने मेंबर्स के फैसिलिटेशन के लिए। हमने इकबाल हॉल जो हमारा मीटिंग रूम है उसको अपलिफ्ट किया, अपनी एंट्रेंस की, और इंशाल्लाह आने वाले टाइम में मज़ीद इंफ्रास्ट्रक्चर को हम बेहतर करेंगे ताकि गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स का जो एक एम्बियंस है, जो लुक है, कोई भी मेहमान आए तो उसको पता लगे कि ये प्रॉपर कॉर्पोरेट ऑफिस है। अच्छा जी। अच्छा माशाल्लाह, ये बताइएगा कि इस्लामाबाद में आपने एक कामयाब एक्सपो की, अब आप कराची में एक्सपो प्लान कर रहे हैं। गुजरांवाला का नाम अब कराची में भी गूंजेगा, इंडस्ट्री वहाँ भी बूम करेगी, लोगों को पता चलेगा। तो बताइएगा क्या प्लानिंग है, क्या नई चीज़ होगी वहाँ पे? देखें जी, हम इंशाल्लाह इस साल जो कमिंग ईयर है 2026, इसमें अप्रैल के महीने के अंदर हम मेड इन गुजरांवाला एक्सपो को कराची लेके जा रहे हैं। इसका मकसद ये है कि कराची में तकरीबन 2 करोड़ की आबादी है, उसके साथ बलूचिस्तान एक बड़ा मेजर हमारा प्रोविंस है, वो लगता है उधर तक की मार्केट में हम गुजरांवाला की प्रोडक्ट्स को पहुँचाएँ। बड़े सारे अभी भी ब्रांड्स ऐसे हैं जो लोग कराची में बड़े नेशनल लेवल पे काम कर रहे हैं, लेकिन आप कराची जाएँ, इस्लामाबाद जाएँ, लाहौर जाएँ, तो उनको जब बताएं कि ये गुजरांवाला की ब्रांड्स हैं तो वो बड़े हैरान होते हैं। तो जो ब्रांड अवेयरनेस गुजरांवाला की नहीं है लोगों को, हमारा काम है कि हम पूरे पाकिस्तान में मेड इन गुजरांवाला को फेमस करें और लोगों तक पैगाम पहुंचाएं कि ये प्रोडक्ट्स गुजरांवाला में बन रहे हैं और ये इंटरनेशनल क्वालिटी के प्रोडक्ट्स हैं। तो उसी को हम पहले लास्ट ईयर हमने इस्लामाबाद में एग्जीबिशन की और इंशाल्लाह आने वाले साल में हम इसको कराची लेकर जा रहे हैं। सर, हर शहर के कारोबारी जो बरादरी होती है उसके रवैये में फ़र्क होता है। गुजरांवाला के बारे में मशहूर है कि यहाँ लोग बड़े ईमानदार हैं, मजहबी हैं, यहाँ पर वो बिजली भी चोरी बहुत कम होती है, ठीक है जी। तो आप ये बताएं कि आपको फिर भी गुजरांवाला की जो कारोबारी बरादरी, इसमें कौन सी बड़ी खामी नज़र आ रही है? देखिए जी, गुजरांवाला के जो कारोबारी हजरात हैं उसमें हामी मुझे नज़र आती है। बहुत सारे लोग सियालकोट को कंपेयर करते हैं, सियालकोट ने बड़ी तरक्की कर ली, सियालकोट की एक्सपोर्ट्स बढ़ी हैं, इसी तरीके से मुख्तलिफ शहरों को के बारे में कहा जाता है। लेकिन हम काम तो कर रहे हैं गुजरांवाला के इंडस्ट्रियलिस्ट, उसको मार्केट करने में हम नाकाम रहे हैं, हम अपने आप को ब्रांड बनाने में नाकाम रहे हैं। तो अब वक्त क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर ब्रांडिंग का है, मार्केटिंग का है, तो इसी की हम सिलसिले में मेड इन गुजरांवाला जो की है वो इसी वजह से कर रहे हैं कि हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट को पता लगे कि उन्होंने मेड इन गुजरांवाला को ब्रांड बनाना है, अपनी अपनी इंडस्ट्रीज़ को ब्रांड बनाना है और उसकी मार्केटिंग करनी है ताकि ना सिर्फ पाकिस्तान में उनकी कंपनीज और गुजरांवाला का नाम मशहूर हो, बल्कि वर्ल्ड वाइड जो बड़े ट्रेडिंग हमारे कंट्रीज़ हैं उधर भी गुजरांवाला इंडस्ट्री के नाम से पहचाना जाए। अच्छा, आपके वालिद साहब का गुजरांवाला की इंडस्ट्री के लिए बड़ा मोहतरम नाम है, ठीक है, आप माशाल्लाह एजुकेटेड हैं, तो क्या ये गुजरांवाला की कारोबारी बरादरी को, आने वाली नस्ल को वेल एजुकेटेड नहीं करना चाहिए ताकि वो अच्छा परफॉर्म कर सके? बड़ा ज़रूरी है वेल एजुकेट करना आने वाली नस्ल को, लेकिन इसमें मेरा थोड़ा सा इख्तलाफ है कि हमारे जितने भी इधर इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी जो डिग्रीज़ करा रहे हैं बिज़नेस की, वो बिज़नेस करना नहीं सिखा रहे, वो जॉब करना सिखा रहे हैं। तो अगर तो कोई एंटरप्रेन्योरल डिग्रीज़ हों, क्योंकि हमारा शहर एंटरप्रेन्योरल सिटी है, तो अगर इस तरह के कोई कोर्सेज ऑफर हो रहे हो तो डेफिनेटली हमारे जो आने वाली यूथ है, जो नौजवान हैं, उनको करने चाहिए ताकि जब वो पढ़ के और एक लेके बेहतर विजन लेकर वो अपने काम पे आएंगे तो काम को ज़्यादा जल्दी एक्सपेंड कर लेंगे। अच्छा सर, ये बताइएगा कि ये गुजरांवाला पे 62 अरब अप्रोक्सीमेट ये मेट्रो बस बन रही है, तो ये प्रोजेक्ट जो है ये आपसे डिस्कस हुआ है, चैम्बर से करते हैं कोई इस तरह के मामला हुकूमत या अपने तौर पे ही कर रहे हैं वो? देखिए ये हुकूमत के फैसले हैं, इसके अंदर हुकूमत मेरा ख्याल है उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन से डेफिनेटली कोऑर्डिनेट किया होगा और उनसे फिजिबिलिटी बनवाई होगी। लेकिन मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मैं चैम्बर का ओपिनियन नहीं कहूँगा, मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि अगर आप 66 अरब रुपया या 62 अरब रुपया गुजरांवाला में सिर्फ मेट्रो के लिए लगा रहे हैं तो आप लगाएं, 100 बिस्मिल्लाह लगाएं, हम इसका मुखालफत नहीं करते।
کرتے, لیکن اس سے پہلے اور بھی پرائرٹیز ہیں گجرانوالہ میں. گجرانوالہ تقریباً 60 سے 70 لاکھ کی آبادی کا ضلع ہے. اس میں ابھی تک کوئی بھی پراپر سرکاری یونیورسٹی نہیں ہے. یونیورسٹی کے اوپر فنڈز دیے جائیں, جدھر 66 ارب روپیہ آپ میٹرو بس کو دے رہے ہیں, ادھر آپ 2-3 ارب روپیہ صرف یونیورسٹی کو دے دیتے. رچنا کالج ہے ادھر, جو یو ای ٹی کی سب کیمپس ہے, اس کو آپ اپلفٹ کر کے پراپر یو ای ٹی یا انجینئرنگ یونیورسٹی گجرانوالہ میں بنائیں. آپ ادھر ٹیکنیکل انسٹیٹیوشنز بنائیں بڑے تھوڑے سے اماؤنٹ میں, 66 ارب روپے کے مقابلے 4-5 ارب روپے کے اندر یہ کام ہمارے ہو سکتے ہیں. تو ہماری گورنمنٹ کو اپنی پرائرٹیز کو تھوڑا سا بدلنا چاہیے کہ اب سڑکوں کو اور بسوں کو چھوڑ کے جو لوگ زر مبادلہ ادھر سے اکٹھا کر سکتے ہیں. آپ کی 55-60% کی پاپولیشن یوتھ کی ہے پاکستان کی. اگر ان کو پڑھنا سکھائیں گے, ان کو کاروبار کرنا سکھائیں گے, تو وہ آپ کے لیے زر مبادلہ بھی جنریٹ کریں گے اور آپ کے لیے امپورٹ سبسٹیٹیوشن کے مواقع بھی پیدا کریں گے, آپ کے لیے ادھر پروڈکٹس جنریٹ کریں گے, جس سے الٹیمیٹلی گورنمنٹ کو بھی بہت فائدہ ہوگا. اچھا, چاندہ قلعہ فلائی اوور بنا ہے تو کیا سہولیات ٹریفک معاملات میں جو ایک بزنس کمیونٹی کو کیسی ملی ہیں؟ دیکھیں ابھی تو وہ میں سمجھتا ہوں انڈر کنسٹرکشن ہے. برج تو ورکنگ میں آ گیا, لیکن برج کے نیچے جو روڈ ہے وہ ابھی تک انڈر کنسٹرکشن ہے. جب تک وہ کمپلیٹ نہیں ہوتی میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر کوئی پراپر کمنٹ نہیں کر سکتے. مکمل ہوگا, کیا اس کا ڈیزائن ہے, کیسی ورکنگ ہوگی, پھر اس پہ بہتر دیکھ سکتے ہیں. آپ کا بھی لوگوں سے تعلق ہے, کچھ لوگ فراڈ کرتے ہیں, دھوکہ کرتے ہیں, منافقت کرتے ہیں, ان کے لیے کوئی پیغام نہیں؟ دیکھیں جی, کاروبار میں دھوکہ اور منافقت کا میں نہیں سمجھتا کوئی اسپیس ہے. آپ دھوکہ دے کے یا منافقت کر کے کاروبار کر لیں گے یا سیاست کر لیں گے تو وقتی طور پہ تو آپ فائدہ اٹھا لیں گے, لیکن ان دا لانگ رن ہم دیکھیں گے بڑے سارے ہمارے کاروباری جو دوست کہہ لیں, کولیگس کہہ لیں, ہیں جنہوں نے کوئی دھوکہ دہی کی, ان کا کوئی انجام بہتر نہیں ہوا. تو ہمیں ان کے انجام سے سیکھنا چاہیے, ہمیں امانت اور دیانت سے کاروبار کرنا چاہیے. یہی گجرانوالہ میں ہم نے سیکھا بھی ہے, یہی ہمارا دین بھی سکھاتا ہے, یہی ہمارا کلچر بھی سکھاتا ہے. تو ہمیں میرا خیال ہے کسی بھی سویلائزڈ نیشن میں آپ دیکھیں تو آپ کو کوئی بھی جو بندہ فراڈ کر رہا ہوگا وہ ترقی کرتا ہوا نظر نہیں آئے گا. ہماری آبادی کا 55% حصہ تقریباً اپروکسیمیٹ عورتوں پہ مشتمل ہے, اور عورتیں بھی اب جو ہیں وہ گھریلو صنعتیں ہیں, کاروبار کی طرف آ رہی ہیں. تو یہ پہلے رانا صدیق صاحب جو تھے ان کے دور میں یہ خواتین کی رجسٹریشن ہوئی, کمپنیز ان کی جو ہے یہاں پہ چیمبر میں بنی, تو ابھی تھوڑی سستی ہے, اس کی کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں یہ انیشیٹو خواتین نے لینا ہے. ہم ان کو اکوموڈیٹ کر سکتے ہیں, ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں, لیکن یہ انیشیٹو خواتین نے لینا ہے, اور خواتین ہمارے معاشرے کا ایک بڑا اہم ان کا رول ہے. ڈاکٹر نورین صاحبہ نے بڑا اس میں آگے بھی چاہیے کہ مزید جو ان کی انپٹ ہے وہ دیں. میں نے ہماری ملاقات ہوئی تو تب بھی میں نے بتایا کہ آپ پاکستان اور بنگلہ دیش کو دیکھیں تو یہ ایک ہی ملک ہوا کرتا تھا. تو آج بنگلہ دیش کی جی ڈی پی ہمارے سے زیادہ اس لیے, فارن ریزروز اس لیے ہیں کہ ان کے جو ایک سسٹم ہے کاروبار کا, اس کے اندر وومن انٹرپرینور کا بڑا کردار ہے, اس کے اندر وومن جو جاب ہولڈرز ہیں ان کا بڑا کردار ہے. تو اگر جو ہماری خواتین ہیں وہ کام کریں گی, جابس کریں گی, تو وہ بھی جب کنٹریبیوٹ کر رہی ہوں گی ہماری اکانومی میں تو اس کا فائدہ الٹیمیٹلی ان کے اپنے ہاؤس ہولڈ کو ہوگا, اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے گورنمنٹ کو بھی فائدہ ہوگا. یہ بتائیں جناب, 2025 کے آخری دن ہے, تو گجرانوالہ کے حوالے سے کہ کاروباری برادری نے اس 2025 میں کیا کھویا, کیا پایا, کامیابیاں کتنی لی اور ناکامیاں کتنی؟ دیکھیں جی, ہم تو گجرانوالہ چیمبر کی بات کریں گے. گجرانوالہ کاروباری برادری ایک بہت بڑی ہے, ہم اس کے حوالے سے رسپونڈ نہیں کر سکتے. گجرانوالہ چیمبر نے اللہ کا شکر ہے اپنے ووٹرز کی اور اپنے سپورٹرز کے جو ہماری سپورٹ ہے اس کے ساتھ ہم نے ایگزیبیشن کی اسلام آباد میں, ہم نے بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر ادھر بنایا, ہم ڈرائی پورٹ بنانے جا رہے ہیں, ہم میٹل پروسیسنگ زون بنانے جا رہے ہیں, ہم نیشنل انکیوبیشن سینٹر بنانے جا رہے ہیں, ہم کراچی میں ایکسپو لے کر جا رہے ہیں, ہم ایکسپو سینٹر گجرانوالہ میں لے کر آ رہے ہیں, ہم انٹرنیشنل ایکسپو کرنے جا رہے ہیں, ہم نے نادرا کا, پاسپورٹ کا, اس کے علاوہ پولیس کا, ڈرائیونگ لائسنس کا, واسا کا, وابڈا کا, فیڈرل امبڈسمین کا آفس اور کاؤنٹرز گجرانوالہ چیمبر آف کامرس کے پریمیسز میں تیار کیے. ہم نے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ سینٹر ادھر بنایا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ایک سال کے مختصر عرصے کے اندر اللہ نے ہمیں بڑی کامیابیاں دی ہیں, اور آنے والے جو 10 مہینے کا 9 مہینے کا ٹینیور ابھی ہمارے پاس باقی ہے اس کے اندر کامیابیوں کا تسلسل انشاءاللہ جاری رہے گا. آخری سوال ہے آپ سے جناب, اس کی ہم ریل بنا کے نا ٹک ٹاک کے اوپر لگائیں گے, لوگ بہت دیکھتے ہیں اس کو. آپ ذاتی سوال ہے, پیار, محبت, عشق, اس کو آپ کیسے ریٹ کرتے ہیں؟ کن کن سے پیار, محبت, عشق کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی, ہر ایک اپنی اپنی فیلڈ ہوتی ہے. میری فیلڈ کاروبار ہے, میں کاروبار ہوں تو میں اس کو بھی اسی میں لے جاؤں گا کہ اگر آپ کو اپنے کام سے, کاروبار سے, اپنے پیشے سے, پروفیشن سے عشق ہے, محبت ہے, تو آپ اس میں ترقی حاصل کر سکتے ہیں. اگر آپ کام کو ایک لائبلٹی سمجھ کے صرف کام پہ جانے کے لیے کریں گے تو آپ کو ترقی حاصل نہیں ہوگی. اس کو آپ نے جنون کے ساتھ کرنا ہے, تب بھی آپ نے کچھ ایکسٹرا آرڈنری اچیو کرنا ہے. تو میں آنے والی جو جنریشن ہے, جو ینگ لاٹ ہے, جنہوں نے کاروبار میں بھی آنا ہے, میں ان کو بھی یہی میسیج دینا چاہوں گا کہ آپ
کاروبار کو اپنا پیشن بنائیں, جنون بنائیں, اس کو اپنی محبت بنائیں, تاکہ آپ کا, آپ کے گھر والوں کا, آپ کے ملک کا فائدہ ہو سکے. یہ ساری محبتیں جب کر لیں وہ تو پھر وہ محبت بھی کر لیں جو کرنے تو والے دیکھیں وہ ایک نظام ہے, وہ اللہ نے بنایا ہے, وہ اگر کرنا چاہتے ہیں کریں, اگر ان کے پاس ایکسٹرا ٹائم ہے ایک ہی کر لیں. ایک ہی کر لیں. میں تو سمجھتا ہوں ایک بھی کافی ہے, ایک بھی ہو جائے. یہ بھی آپ ایک بھی جو ہے مشوق اس کو رکھ لیں تو بڑا یہ ایک ذمہ داری, اہم ذمہ داری ہے. ایک مشوق رکھ لیں, اور وہ ایک مشوق میں سمجھتا ہوں کہ ہماری آنے والی نسل کے لیے, نوجوانوں کے لیے صرف اور صرف کاروبار اور اپنا پروفیشن ہونا چاہیے. جناب سعد جمیل عرفانی صاحب, ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں, سینئر نائب صدر چیمبر آف کامرس گجرانوالہ. ناظرین میرے ویڈیو کو شیئر لائک ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.